बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 9 ज़िलक़अदा बुध के दिन का एक ऐसा लाजवाब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। इसे पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपकी हर हाजत पूरी हो जाती है, वो चाहे अधूरी ख्वाहिशात हों, ऐसी ख्वाहिशात जो आज तक पूरी ना हो सकी। आज ये वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह ताला से मांगे, हर नामुमकिन काम को अल्लाह ताला मुमकिन कर देंगे। आज 9 ज़िलक़अदा बुध का दिन आ चुका है। आज एक ऐसा वजीफ़ा आपके हवाले करने लगी हूँ जिसे फ़कीर पढ़ ले तो बादशाह बन जाए। ये गैबी मदद हासिल करने का एक ऐसा इसमें आज़म है, एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा है कि अगर आप घर में बैठकर पढ़ते हैं या आप मस्जिद में बैठकर पढ़ते हैं, अल्लाह को राज़ी करने के लिए पढ़ते हैं, तो अल्लाह ताला गैब से ऐसे मदद करेगा कि लोग आपकी कामयाबियों का राज पूछने आपके घर तक आएंगे। ये वजीफ़ा किसी सूरत मत छोड़िएगा। ये इतना छोटा सा लेकिन इतना फ़ायदेमंद वजीफ़ा है कि जिसके पढ़ने से तकदीर हमेशा के लिए बदल जाती है। वो जो सारी उम्र ना मिल सका, वो आज ये वजीफ़ा पढ़ने से मिल जाएगा। नसीब का बंद ताला खुल जाएगा, नामुमकिन काम मुमकिन हो जाएंगे। ये बहुत ही बाबरकत महीना है। ये महीना अपनी रहमतों, बरकतों और अज़मतों के साथ जारी और सारी है। इस महीने को किसी भी सूरत लापरवाही के साथ मत गुजारिएगा। आज का ये वजीफ़ा आपके लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। आज के इस फितने के दौर में ये वजीफ़ा लाजवाब वजीफ़ा है। ऐसे अफराद जो किसी भी बीमारी में मुब्तला हैं, किसी मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है, तो आज ये वजीफ़ा पढ़ने से अल्लाह ताला राज़ी हो जाएंगे। ये वजीफ़ा हर किसी के नसीब में नहीं आएगा। ये वजीफ़ा वही इंसान पढ़ सकता है जिसको अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक हो, जिसके दिन अल्लाह ताला ने बदलने हो, जिसका नसीब खुलने वाला हो। जो शख्स भी ये वजीफ़ा पढ़ता है, अल्लाह ताला का ख़ास करम उस पर हो जाता है। उसकी सारी ज़िंदगी के लिए तो क्या, 7 नस्लों तक के लिए वो रहमत की नज़र काफ़ी हो जाती है। आपने इस वजीफ़े को किसी भी नमाज के बाद कभी भी पढ़ लेना है। इस अमल को करने के लिए ना तो वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। मोहतरम नाज़रीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने ये ख़ास वजीफ़ा कैसे पढ़ना है और किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल में आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अब ये अमल क्या है कि आज 9 ज़िलक़अदा बुध का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले अल्लाह ताला के प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ लें तो उसकी फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ते साथ ही आपने सबसे पहले अपने तमाम मकासद की नियत करनी है। आपका जो भी मकसद है, जो भी हाजत है, उसकी नियत कर लेनी है आपने। मांग लो आज अल्लाह की ज़ात से जो मांगना है। अल्लाह ताला आपको, अगर आप बेघर हैं तो घर दे देंगे। गाड़ी मांग लो, गाड़ी मिल जाएगी। नौकरी मांग लो, इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात नौकरी दे देगी। मनपसंद शादी चाहते हैं तो मनपसंद शादी हो जाएगी। कर्ज से निजात चाहते हैं, उसकी नियत कर लो, सारा कर्ज उतर जाएगा। नाफरमान औलाद के लिए पढ़ लो, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लो। मियाँ अपनी बीवी के लिए पढ़ ले, अगर उनकी मोहब्बत में कमी है तो तड़पने वाली मोहब्बत चाहते हैं तो उसकी नियत करके आप ये अमल कर लें। आपकी दुनिया की कोई सी भी हाजत है, आपकी नियत करके आपने ये अमल करना है। वो मकसद जिसे इंसानी अक्ल नामुमकिन कहती है, आज वो नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाएगा। अपने मकसद की नियत लाज़मी करनी है। मकसद की नियत करते साथ ही आपने फौरी तौर पर 1 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है और यूँ महसूस करना है कि जैसे दुनिया जहान से आपका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया है और आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर ये ख़ास अमल, ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ रहे हैं। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है, वो वजीफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का वजीफ़ा है। ये कलमा तैयबा है। कलमा तैयबा मोमिन की पहचान है। और जब कोई बंदा इस ख़ास अमल, इस ख़ास वजीफ़े को बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ता है, तो फिर रास्तों की तमाम रुकावटें हट जाती हैं, तमाम बंदिशें टूट जाती हैं, आपके रास्ते इस्तवार हो जाते हैं, रिस्क में वसी और अरीज़ इजाफा होता है, ईमान मजबूत हो जाता है और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बदौलत अल्लाह पाक आपके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को 33 मरतबा पढ़ना है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की फजीलत के बारे में मैं आपको बताऊं तो नबी पाक की एक हदीस है कि तराजू के 2 पलड़े होते हैं। एक पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तस्वीर रख दी जाती है
اور دوسرے پلڑے میں ساتوں زمینوں آسمانوں کے سارے اعمال، ساری برکتیں رکھ دی جائیں تو بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تسبیح وزن میں بھی بھاری ہوتی ہے، فضیلت میں بھی بھاری ہوتی ہے اور عظمت میں بھی بھاری ہوتی ہے۔ جب آپ 33 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ عمل بہت خاص ہے، وہ وظیفہ بہت بڑائی کا وظیفہ ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا عزیزو یا کریمو، یا عزیزو یا کریمو کا ورد کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی کریم ہے کہ جب وہ دینے پہ آتی ہے تو نہ تو اعمال دیکھتی ہے اور نہ ہی شکلیں صورتیں دیکھتی ہے، بلکہ چھپڑ پھاڑ کر عطا کر دیتی ہے۔ جو بندہ بھی ان کلمات کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے مطابق صرف ایک بار پڑھ لیتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے رحمتیں برکتیں عطا فرماتا ہے۔ اس کو خود بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو برکتیں ہیں، یہ جو فضیلتیں ہیں، یہ آپ کو کہاں کہاں سے مل رہی ہیں۔ آپ نے دھیان، توجہ اور یکسوئی کے ساتھ یا عزیزو یا کریمو کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ آپ نے یا عزیزو یا کریمو، یا عزیزو یا کریمو کا ورد کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے منہ سے نکلی ہر بات کو پورا کرے گا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر اور آخری نمبر پر جو عمل آپ نے کرنا ہے وہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت کا عمل ہے۔ اس سورت کے کمالات اور فضیلت بہت زیادہ ہے۔ قرآن مجید کی سب صورتوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، جسے پڑھتے ہی کامیابی مقدر ہو جاتی ہے، جسے پڑھتے ہی رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، جسے دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ یہ سورت ہے جسے کامیابی کا راز بھی کہا جاتا ہے۔ سورت کوثر کو آپ کے حوالے کرنے جا رہی ہوں۔ آپ نے سورت کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 29 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ نہایت دھیان، توجہ، یکسوئی اور خشوع و خضوع کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ یہ وہ سورت مبارکہ ہے کہ آج تک جس نے پڑھی، رب کریم نے بے روزگاروں کو روزگار عطا کیا، محتاجوں کو محتاجی سے نکال کر، تنگ دستی سے نکال کر کامیابی کو مقدر میں لکھ دیا ہے۔ یہ سورت مبارکہ پڑھنے والے کو خود محسوس ہوتا ہے کہ رب راضی ہو گیا ہے۔ پڑھنے والا خود محسوس کرتا ہے کہ رب نے اس کے لیے دولت کے دروازوں کو کھول دیا ہے۔ آج اگر آپ میں سے کوئی بے اولاد ہے، اولاد کے لیے پڑھ لے۔ من پسند شادی کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے پڑھ لے۔ من پسند نوکری چاہتا ہے، اس کے لیے پڑھ لے۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتے ہیں تو آج سورت کوثر کو پڑھ لیں۔ یہ بہت ہی نایاب اور مجرب عمل ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں گے تو آخر میں پھر 3 مرتبہ آپ نے درود پاک لازمی پڑھ لینا ہے، جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ آج کے عمل کی مکمل ترتیب یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے باوضو مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے، پھر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے عمل کرنا ہے وہ 33 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا عزیزو یا کریم، یا عزیزو یا کریم، یا عزیزو یا کریم کا ورد کرنا ہے۔ پھر تیسرے اور آخری نمبر پر آپ نے 29 مرتبہ سورت کوثر پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ آخر میں بھی درود پاک لازمی پڑھ لینا ہے۔ محترم ناظرین، یہ عمل اتنا طاقتور ہے کہ آپ اس کے کمالات دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ آپ کی ہر خواہش، ہر پریشانی، ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک بار دل سے اور یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں، نتائج آپ کے سامنے ہوں گے۔ محترم ناظرین، اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے سچے دل سے دعا مانگنی ہے۔ دعا کے کچھ آداب ہوتے ہیں جو بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ دعا مانگنے کے کچھ ایسے طریقے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کے آداب کو لازم کرتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ غافل دل کی دعا قبول نہیں فرماتا۔ جب بندہ مومن عاجزی انکساری کے ساتھ دل سے دعا کرتا ہے، اگر کوئی قبولیت دعا کے معنی نہ ہو تو ان 3 چیزوں میں سے ایک ضرور ملتی ہے۔ یا تو اس کی مانگی ہوئی مراد قبول کر لی جاتی ہے، یا اس پر آنے والی مصیبت کو ہٹا دیا جاتا ہے، یا پھر آخرت میں اس کا کوئی بدل متعین کر دیا جاتا ہے جو اس کو آخرت میں عطا کیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کی دعا اس وقت تک قبول ہوتی رہتی ہے جب تک وہ کوئی گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہیں کرتا اور جلد بازی نہیں کرتا۔ اور دعا کے آداب یہ ہیں کہ اللہ کو حاضر و ناظر تصور کر کے دعا مانگی جائے، اور دونوں ہاتھ اپنے سینے کے مقابل اٹھائے جائیں، ہتھیلیاں آسمان کی طرف رکھی جائیں، عاجزی کے ساتھ اور انکساری کے ساتھ نظریں نیچے رکھ کر دعا کی جائے، اللہ تعالیٰ کی حمد و تعریف کی جائے۔
درود شریف پڑھا جائے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے۔ اس کے بعد اپنے اقربا، رشتہ داروں اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا مانگی جائے، اور آخر میں پھر درود شریف پڑھ کر منہ پر ہاتھ پھیر لیے جائیں تو یقین کرتے ہوئے اٹھیں کہ یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ضرور قبول ہو چکی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے اور جو نہیں مانگا بن مانگے عطا کرے۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مزید وظائف کے لیے میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔